الجنة للمرحبين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا بالقاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وغاصبي حقوقهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صلوات محمد جس مسلمان کی خواہش ہے کہ وہ زندگی میں ہدایت یافتہ شمار ہو اور مرنے کے بعد نجات حاصل کرے ایسے ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ قرآن مجید کے اس بیان کو روز پڑھے اور روز سنے کہ صرف وہ لوگ ہدایت یافتہ ہیں اور صرف وہی لوگ نجات یافتہ ہیں جو متقی ہیں پرہیزگار ہیں دین کے پورے پورے پابند غیب پر ایمان رکھتے ہیں نمازی ہیں نمازوں کو قائم کرتے ہیں اللہ سے ملنے والی روزی کا کوئی نہ کوئی حصہ اللہ کی راہ میں ضرور خرچ کرتے ہیں حضور سرور کائنات جناب محمد سر خداوند عالم نے جو کچھ نازل کیا ہے اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور آپ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں ان پر بھی نازل ہونے والی ساری چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں اور یہ ہدایت یافتہ اور نجات یافتہ وہ لوگ ہیں جو آخرت پر پورا پورا اور پکا پکا یقین رکھتے ہیں میں نے اس دن آپ کو متوجہ کیا تھا کہ ان صفتوں کا پایا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ جس میں یہ باتیں پائی جائیں وہ نجات یافتہ ہے اور نجات یافتہ ہے لہذا اسی کا الٹا یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب تک ہم میں کوئی آدمی غیر متقی ہے تب تک وہ نجات یافتہ اور نجات یافتہ نہیں اگر خدا نخواستہ کوئی رہتا ہے جو غیب پر ایمان نہیں رکھتا ہے تو نہ نجات یافتہ ہے نہ ہدایت یافتہ ہے اگر ہم میں خدا نخواستہ کوئی بے نمازی ہے تو اس کا بے نمازی ہونا قرآن مجید کے بیان کے مطابق اسے بتاتا ہے کہ ابھی تم ہدایت و نجات تک نہیں ہو اگر کوئی آدمی نبی پر نازل ہونے والی چیزوں میں یا گزرے ہوئے نبیوں پر نازل ہونے والی کسی چیز میں شک رکھتا ہے ایمان نہیں ہے تو یہ دلیل ہے کہ وہ ہدایت یافتہ بھی نہیں ہے اور نجات یافتہ بھی نہیں جس کو آخرت کا یقین نہیں ہے اسے بھی یقین کرنا ہوگا کہ قرآن مجید کے بیان کے مطابق وہ ہدایت یافتہ بھی نہیں ہے نجات یافتہ بھی نہیں میں اپنی تقریر کے شروع میں روزانہ ان باتوں کو صرف اس لیے دہراتا ہوں کہ قرآن پر ایمان رکھنے والے مسلمان کو اپنے بارے میں اس
سمجھنے میں پوری پوری مدد مل جائے کہ ہم خود اپنا حساب لگا کے اپنا رزلٹ نکال سکیں کہ ہم زندگی میں ہدایت یافتہ ہو گئے یا نہیں اور مرنے کے بعد ہماری نجات یقینی ہو گئی یا نہیں. اب میں آپ کے سامنے پہلی صفت ایمان بالغیب غیب پر ایمان لانے والے کی جو تشریح پچھلے کئی دنوں سے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور کل میں نے جہاں تک تذکرے کو پہنچا کے چھوڑا تھا وہاں سے آج بیان کے سلسلے کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ درواز دے کے محمد بھائی میں نے آپ کے سامنے کافی تفصیل کے ساتھ پچھلے کئی دنوں میں یہ بات واضح کر دی ہے کہ پیدا کرنے والا روزی دینے والا خدا انسانوں کے لیے سب سے زیادہ یہ چاہتا ہے کہ یہ اپنے ارادے اور اختیار کے ساتھ ایسی ہدایت پا جائے کہ نیک بن جائے, اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اللہ نے 124,000 نبی, 14 معصوم اور 12 امام بھیجے. میرے پچھلے بیانات آپ کے سامنے کہ جو بھی نبی یا امام بن کر کے آتا ہے اس کا ایک رخ امت سے ملتا ہے, بندوں سے ملتا ہے, اور اس کا ایک رابطہ اس خدا سے ہوتا ہے جس نے اس کو رسول بنایا ہے, جس نے اس کو نبی بنایا ہے, امام بنایا ہے. میرے پچھلے بیان کیے ہوئے مسائل اگر آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہیں تو آج میں سب سے پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نبی کے نبی ہونے کا مطلب اور امام کے امام ہونے کا مطلب صرف یہ ہے کہ خدا نے ان کو نبی بنایا ہے, خدا نے ان کو امام بنایا ہے. اگر خدا نے امام نہیں بنایا, خدا نے نبی نہیں بنایا تو وہ نبی نہیں ہے, وہ امام نہیں. میں اس سرسری کی بات کو اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ اگر پورے طور پر ہم نے یہ بات سمجھ لی کہ نبی کے نبی ہونے کا مطلب صرف یہ ہے کہ خدا نے ان کو نبی بنایا, امام کے امام ہونے کا مطلب صرف یہ ہے کہ ان کو خدا نے امام بنایا, تو پھر اس کی کوئی اہمیت نہیں رہ جاتی ہے کہ دنیا میں کوئی ان کو نبی مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے, امام مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے. اس لیے کہ ان کے ماننے کی کوئی بنیاد نہیں ہے, بنیاد یہ ہے کہ خدا نے ان کو نبی بنایا ہے, خدا نے ان کو امام بنایا ہے. اور میں اپنی اس بات کو دل و دماغ میں پورے طور پر جگہ دلانے کے لیے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس دنیا میں ہم آپ بہت سے کام کر سکتے ہیں, مگر بہت سے ایسے کام ہیں جو ہماری طاقت سے باہر ہے, ہمارے رب سے باہر ہے. توجہ چاہتا ہوں, میں ان میں سے ایک کام کرانا چاہتا ہوں کہ خدا جس کو ہمارا باپ بناتا ہے, خدا جس کو ہماری ماں بناتا ہے, وہی ہمارا باپ ہے, وہی ہماری ماں ہے. ہم سب کچھ کر جانے کسی کو نہ اپنا باپ بنا سکتے ہیں نہ کسی کو اپنی ماں بنا سکتے ہیں. ماں وہی ہے, توجہ چاہتا ہوں لفظوں کے لیے, ماں وہی ہے جس کو خدا نے ماں بنایا ہے, ہماری باپ وہی ہے جس کو خدا نے ہمارا باپ بنایا ہے. تو باپ کے باپ ہونے کی حیثیت کیا ہے؟ حیثیت یہ ہے کہ خدا نے اسے ہمارا باپ بنا دیا ہے. ماں کے ماں ہونے کی حیثیت یہی ہے کہ خدا نے اس کو ہماری ماں بنا دیا ہے. اب دنیا کی اگر ساری نالائق اولادیں اپنی ماں کو ماں نہ مانے, باپ کو باپ نہ مانے, تو نالائقی ان کے باپ ہونے میں کوئی فرق نہیں آئے گا, ان کے ماں ہونے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. تو جس کو خدا نے نبی بنایا ہے, جس کو خدا نے امام بنایا ہے, کائنات مانے یا نہ مانے وہ نبی نبی رہے گا, وہ امام امام رہے گا. فرق یہ ہوگا جو مان لے گا وہ لائق بنتا ہوگا, جو نہیں مانے گا وہ نالائق بنتا ہوگا. رفتہ رفتہ اپنے بیان کو سمجھ تک اس لیے پہنچایا ہے کہ میرا ہر بچہ میری ہیلپ ہے,
ایک بیٹی اس بات کو پورے طور پر محسوس کر لے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا جو ہمیں پال رہا ہے وہ انتہائی شدت کے ساتھ اس بات کا خواہش مند ہے کہ ہماری ہدایت ہو جائے تاکہ ہم اپنی آزادی پا کے اپنے ارادے سے اپنے عمل سے اپنے اختیار سے نیک بن کے جنتی بنے. اگر یہاں پر ایک لفظ آپ یاد رکھے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں گا. اگر ہم میں کوئی آدمی ہدایت حاصل کرتا ہے اور ہدایت حاصل کر کے متقی بنتا ہے یہ چھ صفتیں پیدا کرتا ہے جو میں روز آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ بندہ ہے توجہ چاہتا ہوں جس نے اپنے معبود کی اپنے خدا کی اپنے رب کی اپنے پیدا کرنے والے کی اپنے پالنے والے کی خواہش کو آرزو کو پورا کر دیا ہے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں ہم اولاد جیسے کس کی تعریف کرتے ہیں؟ اس کی تعریف کرتے ہیں جو باپ کی آرزو نہ پوری کرے یا اس کی تعریف کرتے ہیں جو ماں باپ کی آرزو پوری کر دے؟ اگر ساری دنیا میں لائق وہ اولاد ہے جو ماں باپ کی آرزو پوری کر دے تو ساری دنیا میں بہترین بندے وہ بندے ہیں جو اپنے معبود کی خواہش کو پوری کر دے کہ ہدایت پا کے شیشمتے پیدا کر کے ہدایت یافتہ بھی ہو جائے نجات یافتہ بھی ہو جائے. سلامات بھیجے محمد. اب اس کے بعد میں مسائل کو آگے بڑھاتے ہوں تو انتہائی اہم جملے آپ سے کہنا چاہتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ جس توجہ سے آپ سنتے ہیں اسی توجہ سے آپ اسے یاد بھی رکھیں. مسائل سامنے آتے ہیں, تاریخ سامنے آتی ہے, حالات سامنے آتے ہیں تو میں بہت مختصر دو جملوں میں آپ کی توجہ کو مسئلوں کی طرف موڑ دوں گا. زیر بحث کی بات آتی ہے کہ حضور سرور کائنات جناب محمد آپ کے جانشین سارے انسانوں کے حادی سارے انسانوں کے امام آپ کے جانشین آپ کے وسیع آپ کے وزیر امیر المومنین خلیفۃ المسلمین مولا کائنات امیر المومنین میں ابھی اپنا عقیدہ نہیں بیان کر رہا ہوں, میں ابھی حالات بیان کر رہا ہوں. تو مسئلہ یہ سامنے آتا ہے کہ مولا ہے یا کوئی اور؟ اور آپ کے سامنے تاریخ اور جس دوسرے مسئلے کی طرف بھی میں متوجہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام امام اور حادی اور حجت خدا جیسے چھ امام تھے ویسے جناب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کوئی اور؟ یہی مسئلے ہیں جو ہمارے سامنے اور ہمارے بچوں کے سامنے آتے ہیں. اور حال کیا ہے مسائل کا یہاں ذرا آپ کو بھی دم دینے کا موقع دینا چاہتا ہوں اور میں بھی دم دینا چاہتا ہوں. ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ اگر چیز کہیں درمیان سے شروع کر دی تو وہ الجھتی ہی جائے گی سلجھے گی نہیں. مثال میں واضح کروں, دو الجھ جاتی ہے تاغے الجھ جاتے ہیں. الجھے ہوئے تاغوں کے سلجھانے کا ایک ہی راستہ کہ سلجھانا شروع کرنے سے پہلے اس کا سرا ڈھونڈ لیجیے. لوگ غلطی یہ کرتے ہیں یہاں پہ گرا اسے کھولنے لگے وہاں پہ گرا دکھائی تھی اسے کھولنے لگے آپ کو گرے کھول جائیں گے. جب تک سرا نہیں ملے گا یہ گرا کھلے گی وہ کر جائے گی وہ ڈھیلی ہوگی یہ کر جائے گی. تو بس ویسے ہی الجھے ہوئے مسائل ہیں جب کبھی درمیان سے مسائل حل کیے جاتے ہیں تو الجھن بڑھتی جاتی ہے مسائل نہیں سلجھتے ہیں. اگر سلجھانا ہے تو سرا ڈھونڈنا پڑے گا سرا ڈھونڈنا پڑے گا. اور ایک سلجھانے کا طریقہ اور ہم بتا دیں اس پر سب راضی ہوں گے وہ راضی نہیں ہوگا جس کا مال
وہ یہ کہ جہاں پر نہیں سرجتا ہے وہیں توڑ دیجیے، جہاں پہ نہیں سرجتا ہے وہیں پہ توڑ دیجیے۔ تو بات بس یاد رکھیے گا، اگر مال آپ کا ہے اور سلجھانا مجھے ہے تو میں الجھوں گا، وہیں پر توڑ دوں گا، ایک ڈوری کے، ایک تاگے کے، ایک سلسلے کے ہزار ٹکڑے ہو جائیں گے۔ اور اگر میرا مال ہے اور میں اسے برباد بھی کرنا چاہتا ہوں تو چاہے ایک دن لگے، چاہے دس دن لگے، چاہے بار بار تھک کے ہم کام شروع کریں، ہم اسے سلجھائیں گے، توڑیں گے۔ بس یاد رکھیے گا، جسے نجات چاہیے، جسے ہدایت چاہیے، وہ مسائل کو توڑے گا نہیں، وہ مسائل کو سلجھائے گا۔ اور اگر سلجھائے گا تو میں نے جو دم لینے والی بات کہی تھی وہ دم آپ لے چکے، بات سمجھ لیجیے کہ نئی الجھن دور ہوگی، مسئلہ نہیں سلجھے گا، نہیں سلجھے گا، نہیں سلجھے گا جب تک ہم سرا رکھیں۔ ہم درمیان سے مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں کہ پیغمبر نے انتقال کیا ہے، ان کا جانشین کون ہوگا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے کہ پیغمبر نے انتقال کیا، ان کا جانشین کون ہوگا؟ یہ مسئلہ پیدا ہی نہیں ہوتا ہے، یہ درمیان کی کشتی ہے۔ میرا یہ ہے کہ خود پیغمبر کیوں آئے؟ پیغمبر سے پہلے 124,000 نبی کیوں آئے تھے؟ ان کو کس نے بھیجا تھا؟ جب تک کہ ہم چلتے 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 اس سرے تک نہ پہنچ جائیں جہاں سے یہ بات شروع ہوتی ہے کہ اس خدا نے جو قدرت والا ہے، جو ہیر والا ہے، جو ثقافت والا ہے، اس نے اپنے کمالات سے فائدہ پہنچانے کے لیے ہم انسانوں کو پیدا کیا، آزادی دے کے پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد ہماری پرورش کی، پرورش کرنے کے لیے پوری دنیا اور کائنات پیدا کی، اسے چلا رہا ہے۔ اگر اس نے ہماری ہدایت کے لیے کہ ہم اس کی خواہش کو پورا کریں، کیا پورا کریں؟ کہ اپنے ارادے اور عمل کے ساتھ میں بن کے جنت کے دروازے تک پہنچ جائیں، اس نے اس مقصد کے لیے ہادی بھیجے جو 124,000 تھے، جن میں آخری حضور سرور کائنات جناب یہ ہے سارے مسائل کا سرا۔ اگر اس مسئلے کے صرف ہر سمجھدار کی نگاہ رہے گی، مسئلہ آسان ہو جائے گا۔ یعنی نبی کے بعد ضرورت علی کی ہے یا نہیں ہے، ابھی میں یہ گفتگو نہیں چھیڑتا آپ کے سامنے، چھٹے امام کے بعد ساتویں امام امام موسیٰ قاضی میرے خلاف یا کوئی اور امام ہوگا، میں مسائل کو نہیں چھیڑتا، بلکہ میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم نے سرا ڈھونڈ لیا ہے کہ خدا ہم انسانوں کی ہدایت کے لیے حاجی بھیجتا ہے، تو جب حضور پر نبوت ختم کر دیتا ہے تو بعد میں آنے والا حاجی ہوتا ہے۔ تو میں جو لفظے کہنا چاہتا ہوں اسے اگر میرے بچے اپنے دماغ میں مضبوطی کے ساتھ یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ مسائل ہمیشہ حل رہیں گے۔ یہ مسئلہ ہی نہیں پیدا ہوتا، ذرا اس میں صبر کریں گے، جلدی ہی کریں گے، یہ مسئلہ ہی نہیں پیدا ہوتا کہ حضور کے بعد مولا خلیفہ ہوں گے یا نہیں۔ جو ابھی میری بات نامکمل ہے اس کی ناگواری آپ محسوس نہیں کریں، راجے سمجھ، یہ مسئلہ ہی نہیں پیدا ہوتا ہے کہ چھٹے امام کے بعد ساتویں امام امام ہوں گے یا نہیں، بلکہ اصل مسئلہ چاہے توجہ چاہتا ہوں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ مسئلہ نبی کے بعد کا ہو یا مسئلہ چھٹے امام کے بعد کا ہو، وہ علی ہوں گے یا امام موسیٰ ہوں گے، ان ساری باتوں سے پہلے دو باتیں طے کرنا ہے کہ جس کو امام ہونا ہے، جس کو حجت خدا ہونا ہے، جس کو ہادی زمانہ ہونا ہے، وہ کیسے ہوگا، کیسا ہوگا۔ میں رکا اس لیے ہوں کہ ان دو لفظوں پر آج پوری مضبوطی کے ساتھ اپنے ذہن کو جمائیں کہ سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جو ہوگا، کوئی ہوگا، وہ کیسا ہوگا اور کیسے ہوگا۔ اور عزیزان گرامی، یہ اتنی صاف کی بات ہے کہ میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، اگر کسی ملک میں کوئی قانون موجود ہے تو آج جو صدر ہے، آج جو پرائم منسٹر ہے، آج جو گورنر ہے، آج جو چیف منسٹر ہے، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ کون ہے اور اس کے بعد کون آئے گا، بلکہ قانون میں پہلے لکھا ہوتا ہے کہ جو ہوگا وہ کیسے ہوگا اور کیسا ہوگا۔ تو سارے عالم اسلام کو سب سے پہلے یہ سمجھنا ہے کہ حضور کے بعد جو حضور کا جانشین ہوگا، حضرت امام کے بعد جو ان کا جانشین ہوگا، وہ کیسے ہوگا اور کیسا ہوگا۔ اگر
سے ان دو لفظوں پر غور فرما لیا ہے تو اب میں وضاحت کے لیے اپنے بچوں کے سامنے دو لفظیں اور کہنا چاہتا ہوں. جب ہم کو یہ طے کرنا ہوگا کہ وہ کیسا ہوگا تو ہم کو دو باتیں مذہب نے بتائی ہیں جو کیسا ہوگا کیسا ہوگا. پہلی بات یہ ہے کہ وہ معصوم ہوگا, یعنی اس کی پوری زندگی میں کوئی بھول کوئی چوک کوئی غلطی وہ کسی قسم کی خطا کوئی چیز اس کی زندگی میں نہیں ہوگی. وہ معصوم ہوگا, بے گناہ ہوگا, بے خطا ہوگا, غلطی سے بھول چوک سے غفلت سے پاک و پاکیزہ ہوگا. ایک بات, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اپنے زمانے کے اس جملے کو بھی تشریح کے ساتھ سن لیجیے, وہ اپنے زمانے کے سارے آدمیوں سے ہر کمال میں بڑا ہوگا, اونچا ہوگا, افضل ہوگا. یہ نہیں ہے ایک جو ان کے زمانے میں پہلوان ہوگا وہ طاقت مجھ سے آگے ہوگا اور یہ امامت مجھ سے آگے ہوگا, نہیں. اس کے زمانے میں کوئی آدمی کسی کمال میں اس سے بہتر نہیں ہوگا. طاقت کا معاملہ ہوگا, یہ سب سے زیادہ طاقتور ہوگا. علم کا معاملہ ہوگا, اس کے پاس سب سے زیادہ علم ہوگا. عبادت کی منزل ہوگی, یہ سب سے بڑی عبادت کرنے والا ہوگا. سائنس کے جاننے والے سامنے آئیں گے, یہ سب سے زیادہ سائنس کا جاننے والا ہوگا. اب دلے اہل زمانہ ہوگا, پوری دنیا میں کوئی شخص ایسا نہ ہوگا جو کسی کمال میں کسی خوبی میں اس کے برابر آ سکے, وہ ساری کائنات میں سب سے افضل ہوگا. یہ دو باتیں یاد رکھنا ہے میرے بچوں کو کہ جو حاضی ہوگا, جو امام ہوگا, جو جان الدین ہوگا, جو خلیفہ ہوگا, وہ کیسا ہوگا. یعنی دو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. پہلا دین کے محمد والے کرنے سے پہلے کہ نبی کے بعد کون ہوگا اور چھٹے امام کے بعد کون ہوگا, ہمیں سب سے پہلے طے کرنا ہے کہ جو ہوگا وہ کیسا ہوگا اور کیسے کیسا ہوگا. میں دو باتیں میں نے سنائی ہیں کہ ایک معصوم ہوگا پہلی صفت, اور دوسری صفت یہ کہ سارے کمالات میں اپنے زمانے کے ہر آدمی سے افضل اور بہتر. کیسا طے ہو گیا, اب کیسے سن لیجیے, کیسے سیدھے سیدھے ہیں. آدم کیسے ہوئے, 124,000 کیسے ہوئے, خود حضور اکرم علیہ کائنات کیسے ہوئے. تو سارے مسلمانوں کا جواب ہے کہ ان سب کو کسی نے نبی نہیں بنایا ہے, ان کو خدا نے نبی بنایا ہے. تو بس مسئلہ طے ہو گیا, نبی کے بعد امام, حجت, وصی, وزیر, خلیفہ, امیر المومنین, خلیفۃ المسلمین صرف وہ ہوگا جس کو خدا بنائے گا اور جو معصوم ہوگا اور جو اپنے کمالات میں سب اپنے زمانے کے ہر آدمی سے بہتر ہوگا. تو اگر یہ تین باتیں آپ کے سامنے آ جائیں, اب ایسی نہیں پیدا ہوگی, میں مولا کائنات امیر المومنین مانتا ہوں, اس لیے نبی کا جانشین مانتا ہوں کہ جس نے 124,000 نبیوں کو نبی بنایا تھا اسی نے ان کو امام بنایا ہے. جیسے وہ معصوم تھے ایسے یہ معصوم تھے, جیسے وہ اپنے زمانے کے ہر آدمی میں ہر کمال سے بہتر تھے ایسے یہ سارے زمانے میں ہر انسان سے ہر کمال سے بہتر تھے. تو یہ تین صفتیں جب آپ سامنے رکھ دیں گے تو جتنے نام بھی آنے والے ہیں ان میں سے کسی نام کے لیے آج تک کوئی دعوے دار پیدا ہی نہیں ہوا ہے کہ ان کو خدا نے بنایا. وہاں تو تاریخ ہی یہ شروع ہوتی ہے کہ نبی نے نہیں بنایا تھا لہذا مجبوراً ہمیں بنانا پڑا. تو جہاں سے یہ تاریخ شروع ہوتی ہے وہاں سے وہ خود بہت اس تاریخ کو ختم کر دیتا ہے کہ وہ آئے گا جس کو خدا منتخب کرے گا, اور کوئی نہیں ہے جس نے کسی کے لیے دعوی عصمت کیا ہو. ہم ہیں جو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے دعوی عصمت. اور میں اپنے بچوں کے حافظے اور یادداشت پر بہروں کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی وہ آیت کریمہ جو آپ سے ہر ایک کو یاد ہے وہ 12 امام اور 14 معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی عصمت کو ثابت کرنے کے لیے نسل تری کی شکل میں موجود ہے. وہ کون سی ہے؟ وہ آیت اخیر ہے کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. ہر نجاست کو چاہے وہ جسمانی ہو, چاہے وہ روحانی ہو, چاہے وہ نفسانی ہو, چاہے وہ نسلی ہو, چاہے وہ خیالاتی ہو, ہر نجاست کو ہر
وجہ ہر کمزوری کو ہر نفس کو ہر عیب کو اہل بیت پیغمبر خدا کا ارادہ ہے کہ وہ تم سے دور رکھے گا. یعنی کوئی عیب کوئی نجاست کسی قسم کی نجاست کسی قسم کا نفس کسی قسم کی کمزوری کامنے اہل بیت کو چھو نہیں سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا اور صرف اللہ کا یہ ارادہ ہے کہ اہل بیت تم سے ہر نفس کو عیب اور کمی کو دور رکھے. وہ یہ ہوتا ہے تم تفہیرا. اور اللہ کا دوسرا ارادہ یہ ہے کہ تم کو ہر کمال سے آراستہ اور پیراستہ رکھے. اتنا آراستہ اور پیراستہ رکھے جو آراستہ اور پیراستہ رکھنے کا حق ہے. تو بس بس یاد رکھیے گا اب سامنے اہل بیت کوئی بھول کوئی چوک کوئی غلطی کوئی خطا کوئی کمزوری اسی وقت ہو سکتی ہے جب اللہ اس کے مقابلے میں کمزور پڑ جائے اور وہ کمزوری اللہ کے مقابلے میں طاقتور بن جائے. اس لیے کہ اللہ جو خدائے قادر ہے اس نے اپنی قدرت مطلقہ کی بنیاد پر کہا ہے صرف اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ہر نفس کو تم سے دور رکھوں. زیادہ مجال نہیں ہے کہ سامنے اہل بیت تک کوئی نہ پا سکے. یہ دلیل عصمت ہے 12 کے 12 اماموں کے لیے 14 کے 14 معصوموں کے لیے. اور دوسرا کہتا جو میں نے آپ کے سامنے کہا تھا کہ وہ اپنے زمانے میں ہر شخص سے ہر کمال میں بہتر ہوں گے. تو بس اتنا یاد رکھیے گا کہ خداوند عالم سارے کمالات جس کی عین ذات ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہر پاکیزگی دوں گا ہر کمال دوں گا اور وہاں تک دوں گا جہاں تک کمالات دینے کا حق ہے. میں کبھی کبھی اس مسئلے کو سوچتا ہوں کہ آل محمد نے 14 معصومین میں کیا پایا اور خدا نے ان کو کیا دیا. میری عقل حیران ہو جاتی ہے, میری زبان گم ہو جاتی ہے, میرے خیالات سست ہو جاتے ہیں. کتنا ان کو خدا نے کمال دیا ہے, کتنی ان کی بلندیوں کو عظمتوں کو بلند رکھا ہے, ان کو کتنے فضائل دیے ہیں. میرے جیسے عادی انسان کے پاس دو ہی لفظ ہیں میں سناتا ہوں جس سے میری تسکین ہوتی ہے شاید آپ کی بھی تسکین ہو جائے. جب ان 12 اماموں کے اور 14 معصوموں کے اور اہل بیت کے بغیر کا تذکرہ ہوتا ہے تو بس میرے پاس دو ہی لفظ ہیں. جتنے کمالات وہ خدائے قادر دے سکتا تھا اور جتنے کمالات یہ ساری کائنات سب سے بہتر لوگ دے سکتے تھے اتنے کمالات اس نے دے لیے, اتنے کمالات انہوں نے لے لیے. نہ اس کی قدرت ہم معلوم کر سکتے ہیں, نہ ان کی فضیلتوں کی حدوں کو ہم معلوم کر سکتے ہیں. سلام بھیجتے ہیں ذرا کمزور پڑ گیا تھا. تو میں نے یہ تصویریں آپ کے سامنے اس لیے پیش کیے ہیں کہ اگر ہمارے بچوں کے ذہن میں امامت و نبوت کا سلسلہ رہے کہ خدا نے انسان کی ہدایت کے لیے ان کو بھیجا ہے تو نبی بنائے گا تو وہ بنائے گا, امام بنائے گا تو وہ بنائے گا, اور وہ جسے بنائے گا اسے بنائے گا جو زمانے میں سب سے کمالات سے بہتر ہے. اور نہ بتائیے اگر کوئی بھی کمال میں اس سے بہتر ہے تو پھر خدا کی حکمت کا تقاضا یہ ہے, خدا کی عدل کا تقاضا یہ ہے کہ جو اس سے بہتر ہے اس کو بنائے, ہم سر اس کو بنائے. زیادہ جب بنائے گا سب سے بہتر کو بنائے گا اور اسے بنائے گا جس کی پوری زندگی میں کہیں بھی کسی بھول چوک غلطی گناہ کا شائبے کا تصور نہ ہو سکے, ورنہ ہدایت کا مقصد ختم ہو جائے گا. بس یہ دو باتیں یاد رکھیے گا, کیسے بنے گا ہادی اور کیسا بنے گا ہادی. بنائے گا خدا, بنے گا وہ جو معصوم ہوگا جو اب بے کمالات ہوگا اپنے زمانے کے سارے آدمیوں سے. تو یہ اصول سامنے رکھ دیجیے تو نبی کے بعد نہ علی کے علاوہ کوئی نظر آئے گا, نہ جعفر صادق کے بعد موسیٰ کاظم کے علاوہ کوئی نظر آئے گا. کرواز ہے پردوش کروا کے بھیجیے محمد آئے تو بس سلسلے لگوں کا امامت جتنے ضروری تذکرے مجھے آج پیش کرنا تھے انہوں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے. اب اس کے بعد دو تین باتیں مجھے اور کہنا ہے ان کے لیے آپ کی توجہ کا اور بہترین توجہ کا تھا. سردار اہل بیت مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب اور اس کے بعد کے 11 امام. اگر دیکھنا سننا سمجھنا پہچاننا ہے تو اس کا ایک معیار ہے نبی کو پہچانو, جیسے حضور نظر آئیں گے ویسے یہ سب نظر. وقت کم ہے اور باتیں مجھے کہنا باقی ہے تو میں آپ کی بہترین توجہ حاصل کرتے ہوئے
سب سے پہلے یہ لفظ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ 14 کے 14 معصوم ہر لفظ کو توجہ دیجیے تو میں بات آگے بڑھاؤں یہ 14 کے 14 معصوم ایسے کمالات ایسی بلندیاں ایسی عظمتوں پر فائز تھے کہ جو ان کا بدترین دشمن ہوتا تھا جان لیوا دشمن ہوتا تھا وہ بھی ان کی فضیلت کے اعلان کرنے پر اقرار کرنے پر مجبور ہوتا تھا. یہ دنیا میں تبصرے کی حد میں اس کی آگے کوئی بات نہیں بیان ہو سکتی ہے کہ جو ان کا بدترین دشمن جو ان کا جان لینے والا دشمن وہ بھی ان کی خوبی کے بیان کرنے پر مجبور ہو جاتا تھا. خوبی پہچان کے حضم کر جانا اس کے بس میں نہ تھا بلکہ اس کو اقرار کرنا پڑتا تھا اعلان کرنا پڑتا تھا یہ ہے منزل محمد اور آل محمد. تو جب دشمن بہت کے میدان سے بھاگا ہے
جب دشمن وہاں کے میدان سے بھاگا ہے تو وہ یہ بات سمجھ کے بھاگا تھا کہ ہم نے آج کے دن ایک بات سمجھ لی کہ ہم مسلمانوں سے وقت کا میدان خالی کرا دیں. خالی کرا لیا ہم نے, ایک ایک مسلمان سے وقت کا میدان خالی کرا لیا. اب میں میدان علی کا مجمع ہے, پوری توجہ کے ساتھ سنیں گے. مگر دشمن نے محسوس کیا ہم نے مل کے جس میدان وقت کو وہ سارے مسلمانوں سے خالی کرا لیا تھا, اکیلے علی نے وہ میدان ہم سے خالی کرا. پوری تاریخ جنگ کے وقت کو نچوڑیے تو یہ دکھنا نکلے گا کہ دشمن جب میدان سے جا رہا ہے تو یہ سمجھتا ہوا جا رہا ہے کہ سارے مسلمانوں کو میدان ہم نے خالی کرا لیا اور ہم سب سے اکیلے علی نے خالی کرا لیا. تو جب وہ اس کے بعد جنگ خندق میں آیا تو لشکر لایا مسلمانوں کے مقابلے کے, اور عمر نے اپنے بت کو لایا علی کے مقابلے کے. چنانچہ عمر کے قتل ہو جانے کے بعد پھر ابو سفیان لڑے لڑے بغیر میدان چھوڑ کے بھاگ گیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کا تجربہ تھا کہ ہم میدان خالی کر کا خالی کرا سکتے ہیں مسلمانوں سے, مگر علی ہم سے میدان خالی کرا لیتے ہیں. تو اس نے طے کیا تھا اگر عمر جیت جائے گا علی قتل ہو جائیں گے تو پھر ہم سب کو قتل کر سکیں گے. لیکن جب عمر ہی قتل ہو گیا تو عمر نہیں قتل ہوا, ساری تمنائیں ختم ہو گئی اور بجو میدان چھوڑ کے چلا گیا. تو میں آپ کی خدمت میں ایک لفظ کے لیے توجہ چاہتا ہوں, وقت نہیں تھا کہ میں تفصیلوں میں جاتا. سارا میدان خالی ہو گیا, سارے دشمن چلے گئے, عمر کی لاش چھوڑ کے چلے گئے. جب سب چلے گئے تو عمر کی بہن آئی, اس کو اطلاع ملی میرا بھائی مارا گیا. ایک لفظ آپ کے سامنے کہوں گا, اس کے بغیر بات کے سمجھنے میں مزہ نہیں آئے گا اور پورا تحت نہیں محسوس ہوگا. جتنا جتنا مشہور زمانہ آدمی بنے گا اتنا ہی زیادہ غم بھی زیادہ ہوگا. شخصیت ہلکی ہوگی غم ہلکا ہوگا, شخصیت بھاری ہوگی غم بھاری ہوگا. اور پہچانیے عمر کی بہن جب اپنے بھائی کی لاش پر آ رہی ہے رونے کے لیے تو یہ سمجھ کے آ رہی ہے میرا وہ بھائی مارا گیا ہے جو پوری تاریخ عرب میں سب سے زیادہ بہادر مشہور تھا. تو پہچانیے عرب عمر کی بہن پر کے دل و دماغ پر کتنا غم ہوگا. اور اس کے بعد ذرا سکون کے ساتھ ذرا صبر کے ساتھ مجھے دو جملے کہنے دیجیے کہ جب عمر کی بہن چلی تو وہ یہ سمجھ کے چلی کہ میرا بھائی جو مشہور زمانہ پہلوان تھا وہ قتل ہوا ہے. تو قتل ہونے کے بعد مجھے اس کی لاش ویسی ہی ملے گی جیسے عربوں میں عربوں کی لاش ملا کرتی ہے. آپ متوجہ نہ ہو تو میں متوجہ کر دوں, عربوں کی لاش کیسے ملا کرتی تھی؟ وہ جس کو قتل کرتے تھے اپنے دشمن کو, اس کے کان کو ناک کو اور دوسرے اعضاء کو کاٹتے تھے, اس کا ہار پہنتے تھے, لاش کا مسلا کرتے تھے, پیٹ چار کرتے تھے, کلیجی نکال کے چباتے تھے, لباس اتار لیتے تھے, زرا اتار لیتے تھے, اس کے بعد تلوار اٹھا لیتے تھے, یہ سب کرتے تھے تب میدان سے جاتے تھے. تو عمر کی بہن سوچتی ہوئی چلی میرا مشہور زمانہ بھائی کیسے ملے گا؟ اس کی ناک کٹی ہوئی ہوگی, اس کے کان کٹے ہوئے ہوں گے, اس کا پیٹ پھٹا ہوا ہوگا, اس کی کلیجی چبائی گئی ہوگی, اس کی لاش پڑی ہوئی ہوگی, زرا اتار لی گئی ہوگی, لباس چھین لیا گیا ہوگا, تلوار اٹھا لی گئی ہوگی. جاہلیت عرب کا زمانہ یہی تصور لے کر کے چلا. لیکن جب بہن عمر کی عمر کے پاس پہنچی تو اس نے دیکھا صرف سر کٹا ہے, زرا بھی باقی ہے, لباس بھی باقی ہے, تلوار بھی باقی ہے, لاش کی حالت کہیں سے خراب نہیں ہوئی ہے. اگر میرا مجمع اب تک توجہ سے سنتا آیا ہے تو میں ایک جملہ کہہ کر کے دیکھنا چاہتا ہوں آپ نے بات کے سمجھنے میں کتنی کوشش کی ہے. عمر کی بہن جب پہنچی تو اسے دو لاشیں دکھائی دی, ایک لاش وہ دکھائی دی جو ساری رات تک دیکھ رہی ہے اور ایک لاش وہ دکھائی دی جو صرف قوت سکھ کو دکھائی دے سکتی ہے. کیا اس نے اپنے بھائی کی لاش کو بھی دیکھا اور جاہلیت عرب کی لاش کو بھی دیکھا؟ اس نے اپنا سمجھا تھا کہ جس نے قتل کیا ہوگا اس نے میرے بھائی کی لاش کے ساتھ ایسا ایسا سلوک کیا ہوگا. مگر جب ساری لاش ملی تو اسے محسوس ہوا عرب کی جاہلیت کی لاش بھی ہے, عجب کی جاہلیت مر چکی ہے. اس نے پلٹ کے پوچھا تو کون آدمی ہے جس نے میرے بھائی کو قتل کیا ہے؟ کیا تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ کیا میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ میں نے جو تصور کیا تھا اس کے خلاف میرے بھائی کی لاش نظر آ رہی ہے. لوگوں نے بتایا عمر علی کے ہاتھ سے قتل ہوا ہے. سنو میرے بچوں, اس تاریخ کو کبھی بھولنا نہیں. اس نے آنسو پہنچ جانے جو روتی ہوئی آئی تھی, جو رونے کے لیے آئی تھی, اس نے وہاں پر مرثیہ پڑھا اور مرثیہ میں یہ پڑھا کہ میرے بھائی, میرے مشہور زمانہ بھائی, میرے بہادر بھائی, میں ساری زندگی تمہارے سرانے بیٹھ کے روتی اگر تم کسی اور کے ہاتھ سے قتل ہوئے ہوتے, مگر تم ایک شریف ترین انسان کے ہاتھ سے قتل ہوئے ہو, لہذا میں تمہارا ماتم نہیں کروں گی, میں تمہارا غم نہیں کروں گی. مطلب پہچانیے اگر میں یہ جملے کام دے کر
جو بدترین دشمن ہوتے تھے وہ بھی ان کی فضیلت کا تذکرہ کرنے پر مجبور ہوتے تھے. میں تذکرے کو روکتا ہوں اور صرف اتنی سی بات یاد دلا کے روکتا ہوں کہ جو سرے امام حسین لے کر کے اتنے زیادہ مجنون کے پاس گیا ہے اس نے بھی یہی کہا ہے کہ آج میری زکات کو سونے اور چاندی سے بھر دے, اس لیے کہ میں اس کا سر کاٹ کے لایا ہوں جو دین و دنیا کا سردار تھا, یعنی دشمن سر لایا ہے حسین کی تعریف. چنانچہ اپنے ریاض نے اسے انعام نہیں کیا بلکہ اسے سزا دی کہ تو حسین کی تعریف کر رہا ہے یا ان کے لیے ان کا کٹا ہوا سر لے کر کے آیا ہے. تو میں روکتا ہوں اور صرف اپنے بچوں سے یہ کہہ کر روکتا ہوں کہ یہ وہ تھے 14 کے 14 معصوم جن کے پاس ایسی فضیلتیں تھیں, ایسی عظمتیں تھیں, ایسے کمالات تھے کہ بدترین دشمن بھی ان کی فضیلت بیان کرنے پر مجبور تھا. یہاں تک بات پہنچ گئی ہے اعتراض سے محمد رائے. کل بھی اور آج بھی نبی اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تین گروپ پائے جاتے تھے, کل بھی اور آج بھی پائے جاتے. ایک وہ جو کھلم کھلا ان کو کل بھی دشمن رکھتا تھا اور آج بھی کھلم کھلا ان کا دشمن, دوسرا گروہ ہے جو دشمن نہیں ہے ان سے محبت رکھتا ہے. یہ کل بھی تھے یہ آج بھی ہے, لیکن مجھے جملہ کہنا باقی ہو تو ضائع نہ ہونے دیں. یہ جو دشمن نہیں ہے محبت کرنے والے ہیں یہ دو طرح کے, ایک وہ ہے جو ان سے محبت کرتے ہیں, ان کی تعریف کرتے ہیں, ان کے سامنے پوری عقیدت کے ساتھ سر جھکاتے ہیں مگر دین ان کا نہیں مانتا ہے. آج ہے مسلم بھی ہے جو نبی اور اہل بیت کی تعریف کرتے ہیں, آج جہلیت بھی ہے جو نبی اور اہل بیت کی تعریف کرتے ہیں, آج کسی مذہب کے نہ ماننے والے بھی ہیں جو نبی اور اہل بیت کی تعریف کرتے ہیں, آج جو مسلمان جو ان کو امام نہیں مانتے ہیں وہ بھی ان کی تعریف کرتے ہیں. تو میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا, ایک کرو دشمنوں کا ہے, دوسرا کرو ان تعریف کرنے والے محبت کرنے والوں کا ہے جو ان کی تعریف کرتے ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں, ان سے اظہار عقیدت کرتے ہیں مگر ان کا دین نہیں مانتے. اور تیسرا گروہ وہ ہے جس میں ہم آپ شامل ہیں, ہم ان سے محبت بھی کرتے ہیں, ہم ان کا تذکرہ بھی کرتے ہیں, ہم ان کی عزت بھی کرتے ہیں, ہم ان کا احترام بھی کرتے ہیں. تو یہ بیان کرنا نہ ان کا کمال ہے نہ ہمارا کمال ہے نہ کسی اور کا کمال ہے, یہ کمال صرف ان کا ان صاحبان کمال کا کمال ہے جو دشمن بھی مجبور ہو جاتا ہے, غیر بھی مجبور ہو جاتا ہے اور اپنے بھی مجبور ہو جاتے ہیں کہ وہ ان کے فضائل کا تذکرہ کریں. یہ حقیقتیں ہیں جو حقیقتیں خود اپنے آپ کو منوا لیا کرتی ہیں, کوئی ان کا انکار نہیں کر سکتا ہے. لیکن جو بات مجھے کہنا ہے بالکل اس کے قریب آ گیا ہوں. میں اپنی بیٹیوں سے, میں اپنے بچوں سے زیادہ توجہ چاہوں گا اور وہ یہ ہے کہ ایک گروہ دشمن ہو گیا اور دوسرا گروہ محبت کرنے والا ہو گیا. محبت کرنے والوں میں کچھ وہ ہیں جو ان کو مانتے ہیں مگر تعریف کرتے ہیں, نبی نہیں مانتے ہیں مگر تعریف کرتے ہیں, امام نہیں مانتے ہیں اور تعریف کرتے ہیں. اور ہم کون ہیں؟ ہم ان کی تعریف کرتے ہیں, نبی کو نبی مان کے اور امام کو. میں نے جو تفصیل پیش کی ہے اب میں تو ذرے آپ کے سامنے لگانا چاہتا ہوں. دشمنوں کو چھوڑیے, ان کو تو خدا بند عالم کی پھٹکار اور لعنت کا سامنا دنیا میں بھی ہوگا, قبر میں بھی ہوگا, برزخ میں بھی ہوگا, محشر میں بھی ہوگا, آخرت میں بھی ہوگا. لیکن یہ جو محبت کرنے والے ہیں ان کے دو گروہ ہو گئے, ایک ان کو ان سے محبت کرتا ہے ان کو اچھا انسان سمجھ کے, نبی اور امام سمجھ کے نہیں. اور ہم ان سے محبت کرتے ہیں نبی کو نبی مان کے اور امام کو امام مان کے. اب میں دو لفظ کہنا چاہتا ہوں, کچھ ہیں عقیدت والے اور کچھ ہیں عقیدے والے. یہ جتنے نبی کو نبی نہیں مانتے ہیں, امام کو امام نہیں مانتے ہیں, وہ ان کی تعریف کرتے ہیں تو وہ عقیدت رکھتے ہیں, ان کی نبوت و امامت کا عقیدہ نہیں رکھتے ہیں. ہم الحمدللہ ان سے عقیدت بھی رکھتے ہیں اور ان کی نبوت و امامت کا عقیدہ بھی رکھتے ہیں. اب میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا, ایک گروہ دشمنوں کا ہو گیا, ایک گروہ محبت کرنے والوں کا ہے مگر یہ غیروں کا گروہ ہے.
جو اپنے ہوں گے نبی اور اہل بیت کے وہ وہی ہوں گے جو محبت بھی کریں گے, نبی کو نبی بھی مانیں گے اور امام کو امام بھی مانیں گے. میں نے اتنی زحمت اپنے بچوں کو, اپنے بھائیوں کو, اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو فقط ایک لفظ سنانے کے لیے دی ہے کہ جب نبی اور اہل بیت کو کوئی بات کہنا ہوگی, کوئی بات کہنا ہوگی تو وہ کبھی دشمنوں سے نہیں کہیں گے, اس لیے کہ دشمن سے کیا امید ہے. جو غیر ہیں, جو ان کو نبی نہیں مانتے ہیں, جو ان کو امام نہیں مانتے, ان سے نہیں کہیں گے. جب کہیں گے تو اپنوں سے کہیں گے. یعنی میری پوری تقریر کا نچوڑ یہ ہے کہ نبی اور اہل بیت اگر کوئی بات کہیں گے تو دشمنوں سے نہیں کہیں گے, عقیدت رکھنے والے بیگانوں سے نہیں کہیں گے, بلکہ نبوت کو, نبوت و امامت کا عقیدہ رکھنے والے اتنا شریشیوں سے کہیں گے. کیا کہیں گے؟ جو کچھ کہیں گے وہ چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ السلام. اور میں آپ کی مجلس کروں گا جو محمد عالم چودہ کے چودہ بھائی کہیں گے جو ایک کہیں گے. دشمنوں سے نہیں کہا, غیروں سے نہیں کہا, کس سے کہا؟ اپنے شیعوں سے کہا, اپنے اتنا شریعوں سے کہا, جن کو اپنا سمجھا ان سے کہا. کیا کہا؟ بھئی یہ پیغام سن لیجیے, یہ پیغام چھٹے امام کی زبان سے ہے لیکن یہ چودہ کے چودہ معصوموں کا پیغام ہے, اور جب اس پیغام میں سرور کائنات شامل ہے تو یہ 124,000 نبیوں کا پیغام ہے, یہ 14 معصوموں کا پیغام ہے, یہ 12 اماموں کا پیغام ہے. شیعوں سے کہا, آپ سے کہا, مجھ سے کہا, ہر اتنا شریف لڑکی, لڑکے, جوان, عورت, مرد, غریب, جوان, بوڑھے, سب سے کہا. کیا کہا؟ کونوا لنا زینوں ولا تکونوا علینا شینا, اگر تم ہمارے شیعہ ہو تو ایسی پابند دین زندگی بسر کرنا کہ تمہاری زندگی ہمارے لیے زینت بن جائے, ایسی زندگی نہ بسر کرنا کہ تمہاری زندگی ہمارے لیے عیب بن جائے. بس اس پیغام تک پہنچانے کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی تھی. میں اب آپ کو خدا حافظ کہوں گا, جو کچھ کہنا ہے وہ کل آپ کے سامنے عرض کروں گا, لیکن اس سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ چھٹے امام نے سارے معصوموں کی طرف سے ایک پیغام ہے جو مجھے بھی دیا ہے اور آپ کو دیا ہے. کیا دیا ہے؟ کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا, ایسے بنو کہ تم ہمارے لیے زینت بن جاؤ, ایسے نہ بنو کہ تم ہمارے لیے عیب بن جاؤ. بس میں جو 6 آیتوں کا سلسلہ آپ کو سناتا ہوں, اگر ہم متقی ہوں گے ان کے لیے زینت بنیں گے, غیر متقی ہوں گے ان کے لیے عیب بن جائیں گے. غیر پر ایمان رکھیں گے ان کے لیے زینت بنیں گے, غیر پر ایمان نہیں رکھیں گے ان کے لیے عیب بن جائیں گے. نمازی ہوں گے اور بھلے وقت کے نمازی ہوں گے ان کے لیے زینت بنیں گے, بے نمازی ہوں گے آخر وقت کے نمازی ہوں گے تو ان کے لیے عیب بن جائیں گے. اگر مال چھپا کے رکھیں گے عیب بن جائیں گے, اپنے روزی میں سے راہ خدا میں خرچ کریں گے, واجبات ادا کریں گے, زکات نکالیں گے, فطرہ دیں گے, حمص دیں گے تو ان کے لیے زینت بنیں گے. نبی اور انبیاء ما سبق پر جو کچھ نازل ہوا ہے سب پر ایمان لائیں گے, زینت بنیں گے, کہیں پر شک کر لیں گے عیب بن جائیں گے. آخرت کو زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیں گے زینت بنیں گے, بھول جائیں گے عیب بن جائیں گے. کونوا لنا زینوں بلا تکونوا علینا شینا, میرے شیعوں, میرے دوستوں, میرے سے محبت کرنے والوں, ہم کو امام سمجھنے والوں, ہم کو نبی سمجھنے والوں, ایسی زندگی بسر کرو کہ تمہاری زندگی ہمارے لیے زینت بنے عیب نہ بنے. اور میں ختم کرتا ہوں, اور اپنی اس بات کی تکرار کے لیے آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں, انہوں نے کبھی غیروں سے کچھ نہیں کہا, انہوں نے کبھی دشمنوں سے کچھ نہیں کہا, جب کہا اپنے دوستوں اور شیعوں سے کہا ہے. کیا میں آپ کو یاد دلاؤں؟ حسین رخصت ہو رہے ہیں, آخری موقع ہے رخصت کا, سید سجاد سے رخصت ہو رہے ہیں, اور چلتے چلتے بیٹے کی تسلی کے بیٹے کو تسلی دیتے دیتے کہتے ہیں, بیٹا سارے مصائب جھیلنے کے بعد ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ تم قید خانے سے رہا ہوگے اور جب واپس جاؤ گے مدینے, تو تم جب واپس جاؤ گے تو میرے شیعہ تم کو ملیں گے, میرے ان شیعوں کو میرا سلام کہنا. حسین غیروں کو سلام نہیں کہلا رہے ہیں, حسین دشمنوں کو یاد نہیں کر رہے ہیں, حسین اپنے شیعوں کو یاد کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ان شیعوں سے یہ کہنا کہ جب کبھی پانی پینا, جب کبھی خوشگوار پانی پینا, جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس یاد کر لینا, اور جب کبھی سننا کہ پردیس میں کوئی مر گیا یا کوئی شہید ہو گیا تو مجھ پر سو لینا. میں آپ کو یاد دلاؤں گا
اپنی بات کی تکرار کے لیے کہ جناب جابر ابن یزید جوفی جب پانچویں امام سے رخصت ہو کے جا رہے ہیں اپنے وطن کوفے جا رہے ہیں تو پانچویں امام نے کہا ان کی جابر تم کوفے جاؤ گے تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا اور ان سے یہ کہہ دینا ہم خدا کے بندے ہیں ہمارے اور خدا کے درمیان ویسے کوئی رشتے داری نہیں ہے جیسے انسانوں کے خاندانوں کے درمیان رشتے داری ہوتی ہے لہٰذا تم دین کی پابندی کرو تاکہ ہم تمہاری شفاعت کر سکیں اور اگر تم دین کی پابندی نہ کرو گے تو ہم آپ کے شفاعت رکھتے ہوئے بھی تمہاری شفاعت میں مجبور ہو جائیں گے بس پہچانیے یہ آقاؤں نے اپنے چاہنے والوں کو یاد کیا ہے اب یہ شیعوں کی غیرت کا مقام ہے میں نے کل بھی آپ کے سامنے اعلان کیا تھا آج میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ حسینی فاؤنڈیشن کے رضاکار رسید لیے ہوئے موجود ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ آج اور کل اور اس کے بعد جب موقع پائیں اپنی ایک دن کی آمدنی دے کے بتائیں ہم شیعہ ہیں ہمارا مال حاضر ہے ہم تو کہتے ہیں ہماری جان حاضر ہے تو جب جان کا وقت آئے گا تب آئے گا جب امام ظہور فرمائیں گے مال کا وقت آیا ہے تو یہ آنا چاہیے تاکہ اس فاؤنڈیشن کے پاس اتنے پیسے ہو جائیں کہ جہاں جہاں پورے ملک میں عزاداری کمزور ہے اس عزاداری کو یہ فاؤنڈیشن مضبوط کر سکے آپ متوجہ ہیں میں نے پھر آپ کو یاد دلا دیا ہے لیکن میں اپنے بیان کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ کہتے ہوئے ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم شیعہ ہیں اگر ہم چاہنے والے ہیں تو ہمارا فریضہ ہے کہ ہم ان کی محبت کے حق کو ادا کریں اور آج کی رات ایک عجیب و غریب محبت کا حق ادا کرنا ہے وہ یہ کہ دنیا میں جب کسی کا کوئی مر جاتا ہے تو چاہنے والے اس کو تعزیت دیتے ہیں آج کی تاریخ حسین کو تعزیت دینا ہے ان کے اس بیٹے کی تعزیت دینا ہے ان کے اس جوان بیٹے کی تعزیت دینا ہے دیکھ کے وہ خود یہ فرماتے تھے اور کب فرمایا جب رخصت کیا ہے میدان جہاد کے لیے تو فرمایا پالنے والے گواہ رہنا اب میں اسے تیری راہ میں بھیج رہا ہوں دشمنوں کی طرف جو صورت میں جو سیرت میں جو رفتار میں جو گفتار میں تیرے نبی سے مشابہ تھا تو آئیے آج کی رات ساری کنیزیں سارے غلام امام کے حضور میں حاضر ہو کے شبیہ پیغمبر علی اکبر کی شہادت کی تعزیت پیش کریں بس آپ متوجہ ہو گئے تو میں تذکرے میں اتنی سی یادداشت کو تازہ کرنا چاہتا ہوں کہ وقت وہ رہ گیا ہے وقت وہ آ گیا ہے کہ سارے شہید ہو چکے ہیں صرف دو باقی ہیں ایک حسین باقی ہیں ایک علی اکبر باقی ہیں میدان سے آوازیں آ رہی ہیں ملعونوں کی حسین آؤ یا کسی کو بھیجو اور جب آواز آتی ہے تو علی اکبر تیار ہوتے ہیں بابا مجھے میدان میں جانے کی اجازت دے دیجیے جب بیٹا باپ سے اجازت مانگتا ہے تو امام کہتے ہیں لال تم کو اس بات کا خیال اور آنا چاہیے مجھ سے پہلے اپنی پھوپھی کے پاس جاؤ جس نے تم کو بچپنے سے پالا ہے جس نے 18 سال کا تم کو پال کے جوان کیا ہے پہلے زینب سے جا کے اجازت لے آؤ علی اکبر خیمے میں آئے اور جب خیمے میں یہ خبر پھیلی کہ اکبر جا رہے ہیں تو سارے یتیم جمع ہو گئے ساری بیوائیں جمع ہو گئیں سارے عزیز جمع ہو گئے سارے غیر جمع ہو گئے اور سب سے زیادہ قریب زینب کھڑی ہیں ام کلثوم ہیں رباب ہیں اور ایک چھوٹی بہن سامنے کھڑی ہے شاید کہہ رہی ہوگی بھیا میں نہ جانے دوں گی ارے میں نے چچا کو جانے دیا چچا کا لاشا تک نہیں آیا چچا کا خالی علم آیا میرے بھیا اب نہ جانے دوں گی بتاؤ بھیا جب تم چلے جاؤ گے تو کلیجے سے لگا کے جو تم پیار کیا کرتے ہو تو تمہارے بعد کون سکینہ کو پیار کرے گا سکینہ کو شاید اکبر نے گود میں دیا ہوگا سمجھایا ہوگا میرے پاس تاریخ میں کوئی تفصیل نہیں ہے جو میں سنا سکوں بس میں اتنی کہہ سکتا ہوں اکبر نے سمجھایا ہوگا اور سکینہ اس بات پر راضی ہو گئی ہوگی کہ اچھا جاؤ بھیا میں زندگی میں آخری بار تم کو بھیا کہہ کے رخصت کر رہی ہوں سکینہ کو اتارا ہوگا زینب سے اجازت پائی میدان کے لیے چلے مگر جب چلتے تھے تو کتابوں میں اتنا فقرہ ضرور ملتا ہے کہ اکبر خیمے کا پردہ اٹھاتے تھے نکلنے کے لیے اور عورتیں روک لیتی تھیں کہ خیمے کا پردہ پھر گر جاتا تھا آخر میں اکبر نکلے کیسے نکلے کتابوں نے لکھا ہے جیسے بھرے گھر سے کوئی جنازہ نکلتا ہے ایسے جوان نکلا بیویاں پچھاڑے کھا رہی ہیں
بچے رو رہے ہیں, یتیموں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, فدا ہو جانے والے شہدا کے اہل و عیال ماتم کر رہے ہیں, بنی ہاشم رو رہے ہیں, اکبر آنسو پوچھتے ہوئے دل سنبھالے ہوئے باپ کے پاس آئے, باپ کے پاس آئے, بابا آپ کی اجازت دے دیں, سب سے رخصت ہو لیا ہوں. حسین نے بھی رخصت کر دیا, حسین نے بھی رخصت کر دیا, بس میں دیر تک نہ پڑھ سکوں گا. دو چار مقامات جو آپ کے ہزاروں مرتبہ کے سنے ہوئے ہیں انہیں یاد دلا کے مجلس تمام کر دینا چاہتا ہوں. چلے علی اکبر, چلے علی اکبر, چلتے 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 رک گئے علی اکبر, رک گئے علی اکبر. سمجھے آپ کو رکے جو رکے, علی اکبر کے کان میں آواز آئی, کسی کے گرنے کی آواز آئی, اور جب کسی کے گرنے کی آواز آئی تو اکبر نے گھوڑے کو روکا اور مڑ کے دیکھا تو یہ دیکھا کہ پیچھے پیچھے بابا آ رہے تھے. بابا گر پڑے ہیں, اوپر پڑے, ہاتھ جوڑے, بابا کے قریب آئے, بابا کو اٹھایا, بابا سے لپٹے اور کہا بابا بابا جب آپ نے مجھے اجازت دے دی ہے اب پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہیں؟ میری خواہش ہے کہ آپ جائیں اور خیمے میں جا کے بیٹھ جائیں. حسین نے کہا اچھا اکبر, میں تمہاری بات مانے لیتا ہوں, تم میری ایک بات مان لو, میں واپس جاتا ہوں, میں تمہارے پیچھے نہیں آؤں گا, لیکن ایک کام کرو, جب تک سامنا رہے, جب تک میں دکھائی پڑتا رہوں, مڑ مڑ کے اپنا چہرہ مجھے دکھاتے رہنا, مڑ مڑ کے اپنا چہرہ دکھاتے رہنا. اب تفصیل نہیں پڑھی جاتی مجھ سے, اب تفصیل نہیں پڑھی جاتی مجھ سے, میں آپ کو بیان کو اس مرحلے پر لانا چاہتا ہوں. اکبر گئے, لڑے, ایک مرتبہ واپس آئے, دوبارہ پھر میدان میں گئے اور جا کے لڑے, اور لڑتے لڑتے وہ وقت آیا, وہ وقت آیا, ایک ملون نے, ایک شقی نے, ایک جلاد نے, ایک سنگدل نے علی اکبر کے سینے کا نشانہ لے کے پوری طاقت سے نیزہ مارا, نیزہ مارا, نیزہ سینے پر پڑا, نیزہ کلیجے میں اترتا چلا گیا. دل والوں, اولاد والوں, کلیجہ رکھنے والوں, میری لفظوں کو سنو اور سوچو, نیزہ مارنے والے نے جب نیزہ واپس نکالنا چاہا اکبر کے کلیجے سے اور نیزے سے دیر تک لڑائی ہوتی رہی, یہاں تک کہ پھل ٹوٹ کے کلیجے میں رہ گیا اور نیزہ ٹوٹ کے باہر نکل آیا. سوچو سوچو کتنی دیر بار بار نیزہ کھینچا ہوگا اور نہیں نکلا ہوگا, کیا اذیت ہوئی ہوگی, کیا زحمت ہوئی ہوگی, کیا تکلیف ہوئی ہوگی, کیسے صابر کے بیٹے نے صبر کیا ہوگا. لیکن جب نیزہ ٹوٹ کے نکلا اکبر سمجھ گئے اب میں گھوڑے پر نہیں سمجھ سکتا, اپنے کو گرا دیا گھوڑے کی گردن پر اور گھوڑے کو موڑ دیا, ارے مجھے بابا تک پہنچا دے, بابا کو بھی تک لانا پڑے. طالبوں نے تلواریں مارنا شروع کی, جہاں تک اکبر کے ہاتھ چھوٹ گئے, زمین پر گرے, گھوڑا کھڑا ہو گیا. حسین کو آواز دی بابا آخری سلام, آخری سلام. حسین چلے, یا علی یا علی, آواز دے رہے اکبر میں آ رہا ہوں, اکبر میں آ رہا ہوں. حسین آئے, اکبر سے لپٹ گئے, اکبر نے دم توڑ دیا, اکبر جنت پہنچ گئے, اکبر جامع کوثر سے سیراب ہو گئے. دشمنوں کا مجمع ہے, جوان کی میت ہے, جو ٹکڑے ٹکڑے ہیں. باپ نے دو مرتبہ ہمت کی لاش اٹھانے کی, کبھی باپ نے, حسین کے باپ نے درے خیبر اٹھایا تھا, آج علی کا لال اکبر کی لاش اٹھا رہا ہے. لاش اٹھا لیتے مگر لاش ٹکڑے ٹکڑے تھی, کدھر سے اٹھاتے ہیں دوسرا حصہ نہیں سمجھتا. بس آخری فقرا سنیے, اپنے لال کو پھر زمین پر لٹا دیا, خیمے کے دروازے کی طرف رخ کیا, بنی ہاشم کے بچوں آؤ آؤ آؤ, حسین کی مدد کرو, اکبر کی لاش میں سہارا دو. جو بچے بھوکے پیاسے گرتے پڑتے آ سکتے تھے آئے, کسی نے سر سکڑا, کسی نے پیر سکڑے, حسین لاش لے کے چلے. جوان کا لاشا پہنچا, خیمے کا پردہ الٹ کے سب سے پہلے زینب نکلی, اپنے کو گرا دیا, ارے میرے 18 سال کی محنت, میں تجھے خون میں ڈوبا ہوا کیسے دیکھوں, سیا نمون نظین ظلم ایام القلبین جن کا نمون اللہ لعنت اللہ.